नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सल्लिम। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चैनल पे आपको खुश आमदेद। आज की जो हदीस है वो मुस्लिम शरीफ की हदीस है। 2195 नंबर है, 2195। और रावी हैं हज़रत अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। और रवायत करते हैं कि एक जनाजा गुजरा तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि या तो ये राहत पा गया या इससे राहत पाई गई। तो साहबा ने पूछा या रसूल सल्लम इसका क्या मतलब है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर ये नेक था तो दुनिया की तकलीफ़ों और दुखों से ये राहत पा गया। अगर ये बदकार था तो इंसान, शहर, जानवर और दरख्त वो इससे निजात पा गए, इससे राहत पा गए। बहुत प्यारी हदीस है, बहुत ही ज़्यादा इबरत वाली हदीस है कि हम ज़रा अपना मुहासबा करें कि हम दुनिया में किस तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं। क्या हम किसी के लिए तकलीफ़, किसी के लिए दुख का बायस तो नहीं बन रहे? किसी पे जुल्म तो नहीं कर रहे कि खुदा न खास्ता जब हम फौत हों तो लोग शुक्र अदा करें कि अच्छा था ये मर गया। अगर हम नेकी के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं, नेक अमाल कर रहे हैं, अल्लाह ताला को राज़ी करके ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो फिर हम दुनिया की तकलीफ़ों से, दुनिया के दुखों से हम खुद राहत पा गए हैं। वरना जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सारी मखलूक वो हमसे राहत पा गई है। ये जो दुनिया है ये कोई आइडियल होम नहीं है, ये एक एग्जामिनेशन हॉल है, ये इम्तहान गाह है। और इम्तहान गाह जो होती है वो परेशानी का बायस होती है, वो कभी भी राहत नहीं होती उसमें, उसमें सुकून नहीं होता। आदमी हर वक्त परेशान रहता है कि मैं इम्तहान दे रहा हूँ, इसका नतीजा पता नहीं क्या निकलेगा। तो हम जो इस दुनिया में आए हैं, हमारा ये इम्तहान है, हम इम्तहान देने के लिए आए हैं। इसका जो नतीजा निकलेगा वो वही कुछ होगा जो हम अपने इम्तहान में करेंगे। जिस तरह हम ज़िंदगी गुजारेंगे नतीजा भी वैसा ही होगा। खुदा ना खास्ता कोई हमारे मरने पे शुक्र अदा तो नहीं करेगा। ऐसी हम ज़िंदगी तो नहीं गुजार रहे, हम किसी पे जुल्म तो नहीं कर रहे, किसी को तकलीफ़ तो नहीं दे रहे, किसी को दुख तो नहीं दे रहे, किसी के साथ ज़्यादती तो नहीं कर रहे कि जब हमारा जनाजा गुजरे तो लोग कहें कि हम सब इससे राहत पा गए हैं। ये बहुत सोचने वाली बात है। मैंने पहले भी एक दफ़ा बयान में कहा था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो शादी मुबारका हैं उनमें लातदाद खूबियों के साथ साथ जो मेरी नाकस इल्म के मुताबिक सबसे बड़ी खूबी है वो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा मुख्तसर बात करते थे, लेकिन जो उसका मायने होता था वो लामहदूद होता था। लेकिन बात समझने की है। ये अहदीसें हैं जो ये सिर्फ सुनने के लिए नहीं है, ये सुन के उन पे अमल करने के लिए हैं। अब ये देखें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी गहरी बात की है कि अगर तो ये नेक था, अगर तो ये किसी के लिए तकलीफ़ का बायस नहीं बनता था, तो जो दुनिया में दुख और तकलीफ़ें हर इंसान के साथ लगी हुई हैं, कोई भी इंसान मुकम्मल तौर पे खुश नहीं है। अगर किसी को माली आसूदगी है तो खुदा ना खास्ता कोई बीमारी होगी, कोई औलाद की परेशानी, कोई अज़वाजी मसाइल, कोई 100 तरह की परेशानियां लगी होती हैं। यानी कोई भी इंसान मुकम्मल तौर पे आइडियल ज़िंदगी नहीं गुजार रहा। तो आपने फरमाया कि अगर ये नेक था तो दुनिया की दुख तकलीफ़ों से ये राहत पा गया, और अगर ये बदकार था, बद था, लोगों के लिए, इंसानों के लिए, मखलूक के लिए, जानवरों के लिए, शहरों के लिए, दरख्तों तक के लिए, अगर ये किसी भी तरह की
تکلیف کا یا زیادتی کا یا ظلم کا باعث بنتا تھا، تو ساری مخلوق اس سے راحت پا گئی۔ بہت پیاری حدیث ہے، بہت گہری حدیث ہے یہ سمجھنے والی ہے۔ ذرا تھوڑا سا دل کی نظروں سے اس کو، دل کے کانوں سے اس کو سننا چاہیے کہ کتنی پیاری آپ نے وضاحت کی ہے صحابہ کے پوچھنے پہ کہ یا تو یہ راحت پا گیا یا پھر اس سے سارے راحت پا گئے۔ تو یہ جو مختصر سی زندگی ہے ہمیں اس طرح گزارنی چاہیے کہ ہم دنیا کے دکھوں اور تکلیفوں سے راحت پائیں، نہ کہ جو مخلوق خدا ہے وہ ہم سے راحت پائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا جب ایک جنازہ گزرا تھا تو صحابہ نے اس کی تعریف کی تھی، تو آپ نے کہا تھا کہ واجب ہو گئی، واجب ہو گئی۔ پھر ایک جنازہ گزرا تو صحابہ نے کوئی اچھے الفاظ میں اس کا ذکر نہیں کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہی فرمایا تھا کہ واجب ہو گئی، واجب ہو گئی۔ تو صحابہ نے جب پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جس کی تم نے تعریف کی ہے اس کے لیے جنت واجب ہو گئی، اور جس کا تم نے ذکر اچھے الفاظ میں نہیں کیا اس کے لیے جہنم واجب ہو گئی۔ پھر آپ نے فرمایا تم زمین پر اللہ کے گواہ ہو، یعنی کہ ہمارے جانے کے بعد جو لوگ ہمارے بارے میں گواہی دیں گے وہ گواہی کو عام نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ اس گواہی کے مطابق ہمارا فیصلہ کرے گا۔ یہ ذرا ہمیں زندگی گزارنی چاہیے یہ ذہن میں رکھ کے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی نعمت دے دی ہے، کوئی عہدہ دے دیا ہے، کوئی 4 پیسے دے دیے ہیں، تو ہم اس کا شکر ادا کریں، کسی کے لیے تکلیفیں یا کسی پہ ظلم نہ کریں۔ اگر ظلم کریں گے تو اس کا جو بدلہ ہے وہ بہت برا ہوگا آخر میں۔ کسی بے بس پہ، کسی لاچار پہ، کسی کمزور پہ ظلم کرنا، زیادتی کرنا، یہ بعد میں ایسے پچھتاوے کا باعث بنے گا جس کا کوئی حل نہیں ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری امت کا مفلس شخص وہ ہوگا بہت ساری نیکیاں لے کے آئے گا لیکن کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کا مال دبایا ہوگا، کسی کے ساتھ ظلم کیا ہوگا، تو پھر یہ ہوگا کہ اس کی جو نیکیاں ہوں گی وہ حقداروں کو دے دی جائیں گی، اور اگر پھر بھی معاملہ سیٹ نہ ہوا تو ان کے گناہ جو ہیں وہ اس کے کھاتے میں ڈال دیے جائیں گے۔ تھوڑی سی زندگی ہے، کوئی بہت بڑی زندگی نہیں ہے، 50 60 یا 70 سال کی زندگی ہے، یہ بھی سب کے لیے نہیں، کئی تو بہت جلدی چلے جاتے ہیں۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس طرح زندگی گزاریں کہ کوئی بھی ہم سے دکھی نہ ہو، کوئی بھی وہ کسی نے بات بہت پیاری کہی ہے کہ کوئی ایسا کام نہ کریں کہ کوئی اللہ تعالیٰ سے آپ کی شکایت لگا دے، کیونکہ مظلوم کی جو دعا ہوتی ہے اس کے درمیان میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی، وہ سیدھی عرش تک جاتی ہے۔ تو خدا نہ خواستہ ہم کسی پہ ظلم تو نہیں کر رہے، ہم کسی کے ساتھ زیادتی تو نہیں کر رہے، ہم کسی کے دکھ کا باعث تو نہیں بن رہے۔ یہ ہمیں سوچنا چاہیے، اپنے گریبان میں ہمیں جھانکنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے کہ کسی کے لیے آسانیاں پیدا کر سکیں۔ اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی نعمت دی ہے اور کوئی ضرورت مند آتا ہے تو جہاں تک ہو سکے اس کی ضرورت پوری کریں، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں تاکہ لوگ آپ کے جانے پہ دعائیں دیں بعد میں، نہ کہ مرنے پہ شکر ادا کریں۔ بہت پیاری حدیث ہے، بہت ہی پیاری حدیث ہے، عبرت حاصل کرنے کے لیے، نصیحت حاصل کرنے کے لیے سبق آموز حدیث ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں احادیث کو سن کر ان پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور احادیث کو آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، جو یہ بہت بڑی سعادت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو آگے پہنچانا۔ ہم اکثر دیکھتے ہیں، یہ مشاہدے میں بات آتی ہے کہ موبائل لگا ہوا ہے، فیس بک چل رہی ہے یا ٹک ٹاک چل رہا ہے، کوئی فضول چیز آ گئی ہے تو اس کو ہم بڑے غور سے دیکھتے ہیں، اگر کوئی حدیث آ جائے یا قرآن کی آیت آ جائے تو اس کو ہم جلدی اسکپ کر دیتے ہیں، یعنی کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی بات کو سننا گوارا نہیں کرتے۔ یہ مشاہدے میں بات اکثر آئی ہے، یہ بہت بڑے گناہ کا کام ہے، بہت بڑے گناہ کا کام ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے لیے بھی دعا فرما دیں، اللہ تعالیٰ مجھے بھی نیکیاں کرنے کی اور دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.